बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम लेवल हश्तम। क्या हाल चाल है बेटा आप सबके? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, अपना पिछला काम मुकम्मल कर रहे होंगे। ये आपके उर्दू का यूनिट है और मैं मिशाज़ खान कैंपस 9 से आपसे मुखातिब। आज जो बेटा हम अपना काम करने जा रहे हैं वो है तकरीर नवीसी का। उसका उन्वान है मुतवस्सित और गरीब तबकों के लिए अंदरूनी मुल्क सफ़र करने के ज़राए। सबसे पहले हम तकरीर का तरीक़ेकार, उसके खाके को समझेंगे और उसके बाद हम उसके मौजू पर बहस करेंगे। ठीक है बेटा, तो तकरीर का आपको मैंने पहले भी समझाया था कि सिलेबस बी के परिचय नंबर अव्वल में आता है और सवाल नंबर 2 में 20 नंबर के लिए आता है। 5 नंबर इसके कंटेंट के होते हैं, 15 नंबर इसकी ज़बानदानी के होते हैं। तकरीर शुरू करने से पहले हमें मौदबाना या मौजिज़ प्रिंसिपल वाज असातिज़ा इकराम और मेरे अजीज साथियों करके हम शुरू करते हैं। ठीक है, और कितने पैराग्राफ में लिखा जाता है? कम से कम 3 या 4 पैराग्राफ के अंदर होता है। तमीद में 50 अल्फाज होते हैं, मतन में 100 और इख्तिताम में 50 अल्फाज तहरीर करने होते हैं। तो जुमला कुल अल्फाज कितने हो गए? 200 हो गए। अब आपने क्या करना होता है कि तमीद के अंदर आपने मौजू का तारुफ देना होता है, यानी जो मौजू आपको दिया जा रहा है, जिस पर आप तकरीर कर रहे हैं, डिबेट कर रहे हैं, उसके अंदर आपने उसका मुख्तसर तारुफ देना होता है। उसके बाद उसकी वजाहत होती है जो मतन के अंदर आता है, नफ्स मज़मून को दलाइल के साथ, किस चीज के साथ? दलाइल के साथ उसकी वजाहत करनी होती है, क्योंकि दलील के ही नंबर होते हैं बेटा। जितनी अच्छी दलील देंगे, जितनी अच्छी मंतक होगी, जितनी अपने मौजू के वजाहत करने के लिए उसकी आप दलील देकर कायनात से, मुशाहिदे से, तजुर्बे से बयान करेंगे, रोजमर्रा की चीजों से बयान करेंगे, उतने ज्यादा नंबर आप हासिल कर सकेंगे। आखिर में इख्तिताम पे कि किस तरीके से आप अपनी तकरीर को समेट रहे हैं और उसको किस तरीके से उसकी अहमियत बयान करते हुए मौजू का इख्तिताम कर रहे हैं, उसका भी एक नंबर होता है। तो कुल मिला के कंटेंट के 5 नंबर होते हैं। अब आपने क्या करना है बेटा, खासतौर पर तकरीर लिखते हुए कौन सी ऐसी चंद हिदायत है जिन्हें हमें अपने जहन में रखना होगा कि आप जब तकरीर तहरीर करेंगे तो उसमें तरतीब और तसलसल का बहुत ख्याल रखेंगे। ठीक है, हर जुमले का दूसरे जुमले के साथ रब्त और ताल्लुक होना चाहिए। ऐसा ना हो कि जो बात मतन में जिस चीज की वजाहत करने के लिए दलील देनी थी आपने तमीद के अंदर ही दे दी। तो तमीद बहुत जानदार होनी चाहिए। उसको किस तरीके से आप जो हाज़रीन बैठे हैं, क्योंकि आप मुकर्रर हैं, तो मुकर्रर क्या होता है कि जब वो इस तरीके से तकरीर बयान करता है कि उस तरीके से लोगों की तवज्जो अपने जानिब मजबूर करता है कि सुनने वाला मजबूर हो जाए कि क्या कहा जा रहा है, क्या समझाया जा रहा है। तो आपका अंदाज भी एक अच्छा होना चाहिए। ठीक है ना, तो मजमून नवेसी से हटकर थोड़ा सा फर्क होता है तकरीर लिखने में, तो इस चीज को खास तौर पर बयान कीजिएगा। इसके अलावा क्या है कि आपके सामने किस उम्र के हाज़रीन है, जिनको आपने मुखातिब करना है, उनकी उम्र का और को देखते हुए आपने अपनी तकरीर मुरतब। अगर आपको असेंबली के लिए लिखी जा रही है तो जाहिर बात है कि आपके साथी, आपके हम जमात या दूसरे प्राइमरी और सानवी जमात के जो तालिब इल्म होंगे उनको मद्देनजर रखते हुए आपने तहरीर करना है तकरीर को, और उसी हिसाब से आप अपनी रोजमर्रा की मिसालें देंगे। अगर आपको किसी और जगह के लिए दिया जा रहा है तो फिर उस हिसाब से आपने देखना होगा कि तकरीर कैसे मुरतब की जाएगी। तो बहुत सोच समझ कर तकरीर तहरीर करनी होती है। सवाल थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन इसको आसान किस तरह बनाया जा सकता है कि पहले हम उस मौजू पर बुनियादी नुकात लिख लें कि आखिर हम किस चीज पर बहस करेंगे, किस चीज पर दलील देंगे, किस चीज को अपना मौजूए सुकून बनाएंगे। इसके अलावा अल्फाज की हद 200 है। इसके अलावा आप इसके अंदर मुहावरात लिखते सकते हैं। ज़ख़ीरे अल्फाज मुतरादिफ के अच्छे होने चाहिए, क्योंकि जुमलों की तकरार नहीं होनी चाहिए। एक ही बात को बार बार मुख्तलिफ अंदाज में बयान किए जा रहे हैं और कोई दूसरी बात नहीं है, तो उसमें आपके कंटेंट के जो मवाद के जो नंबर हैं वो आपको हासिल नहीं होंगे। तो ये सारी चीजों को आपने बहुत ध्यान रखना है और उसको देखते हुए आपने अपनी तकरीर तहरीर करनी है। हर एक पैराग्राफ के बाद आपने किसी ना किसी को मुखातिब करना है। अपने साथियों को मुखातिब कर लीजिए, जनाबे वाला लिख लीजिए, हाज़रीन महफिल लिख लीजिए, मौजिज़ प्रिंसिपल लिख लीजिए, जनाब सदर कर लीजिए। तो ये सारी चीजें जो हैं आपने इस तरीके से क्या होगा कि आपको एक अंदाजा रहेगा कि मैं क्या लिख रहा हूँ, किस तरीके से मुझे मुखातिब करके रखना है, किस तरीके से हमेशा हाज़रीन की तवज्जो है जो है अपनी जानिब मबजूल करके रखनी है।
ٹھیک ہے نا, کہ ان کی توجہ ادھر ادھر نہ جائے. تو یہ ایک اچھے مقرر کی کامیابی کے لیے. اور جب تقریر کرنے بیٹھے نا تو بیٹا اس سے بہتر ہوتا ہے ایک آسان سی ٹپ یہ کہ آپ کوشش کیا کریں, کیونکہ یہ سوال جو ہے آپ کے سلیبس میں تقریر کا آتا ہے, تو آپ کوشش کیا کریں 15 دن میں یہ کسی اچھے مقرر کو سنا کریں. اس سے یہ ہوگا کہ طرز بیان آئے گا, کس طریقے سے بات کو وزن پیدا کر کے کہی جاتی ہے. تو جتنا سنیں گے اتنا ہی آپ کے لیے بہتر ہو. تو ہم اپنے موضوع کی طرف آتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر ہم کیا کیا تحریر کر سکتے ہیں, کون سے ایسے اہم نکات ہیں جو اس تقریر کے اندر لکھے جا سکتے ہیں. اب آپ کو کیا ہے کہ سب سے پہلے انہوں نے پوچھا ہے کہ متوسط کا مطلب ہے مڈل کلاس, وائٹ کالر, ٹھیک ہے, اور غریب, یعنی دو طبقوں کا یہاں ذکر ہو رہی ہے کہ اگر انہیں اندرون ملک سفر کرنا ہو تو اس کے لیے کیا ذرائع ہیں. اب یہ آپ کی تقریر کا موضوع ہے. اب یا تو بہت اچھے ہوں گے, ہے نا, آمد و رفت کے ذرائع, یا ان میں کوئی مسائل ہوں گے یا پریشانی عوام کو ہو رہی ہوگی. کیا چیزیں ایسی ہیں یا آپ سمجھتے ہیں کہ ان ذرائع میں کیا کون کون سے ذرائع ہیں, پہلے تو یہ معلوم ہونا چاہیے. پھر ان ذرائع کی دستیابی کس طریقے سے ممکن ہے, اور اس میں جو مسائل ہیں عوام کو جن کا سامنا کرنا پڑتا ہے اس بڑھتی مہنگائی کے اندر, وہ کیا کیا ہے. تو سب سے پہلے ذرائع یعنی اندرون ملک سفر کرنے کے لیے جو ذرائع ہیں وہ اس بڑھتی مہنگائی میں ایک عوام کے لیے بہت بڑی نعمت ہوتی ہے, جس میں بسیں ہیں, ویگنیں ہیں, پرائیویٹ گاڑیاں, نجی گاڑیاں چل رہی ہیں, جو کہ یہ سہولت دیتی ہیں لوگوں کو کہ ایک شہر سے دوسرے شہر وہ جا سکیں. لیکن کیا ہے, کیونکہ آج کل کرائے بہت مہنگے ہو گئے ہیں تو ہر کوئی اپنی گاڑی استعمال کر کے آسانی سے سفر نہیں کر سکتا, اور جو آپ کے کرائے ہیں وہ اس قدر مہنگے ہو چکے ہیں کہ وہ آپ کے غریب عوام کے لیے سفر کرنا جو ہے وہ دن بہ دن مشکل ہوتا جا رہا ہے. یعنی کہ اگر ہم ریل کے ٹکٹ خریدیں تو وہ بہت مہنگے ہوتے ہیں, اس کے علاوہ جہاز کے ذریعے سفر ممکن نہیں ہو پاتا. تو سب سے آسان اور سستا حل کیا ہوتا ہے کہ ہم جو بس یا ویگن اور یا نجی گاڑیوں کے ذریعے ہم ایک جگہ سے دوسری جگہ جائیں. یہ ایک سہولت ہے, یہ آمد و رفت کے ذرائع. اب اس کی کیا اہمیت ہے, کس طریقے سے لوگ جاتے ہیں. بعض لوگ نوکری کے لیے جاتے ہیں, چھٹیوں میں اپنا وقت گزارنے کے لیے جاتے ہیں, ان کے گھر وہ روزگار کے لیے شہروں میں ہوتے ہیں, اور اس کے بعد وہ اپنی چھٹیوں کے لیے تعطیلات گزارنے کے لیے وہ گاؤں کا یا دوسرے شہروں کا رخ کرتے ہیں جہاں سے وہ آتے ہیں. تو ان میں انہیں کیا مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ رستے میں کیا سہولتیں موجود ہیں یا نہیں موجود ہیں, کس طریقے سے ٹکٹ حاصل کرنا جو ہے, ٹکٹ کا حصول کتنا مشکل اور آسان ہوتا جا رہا ہے. یہ ساری چیزوں کو آپ نے مد نظر رکھتے ہوئے جو آپ کی تقریر ہے وہ تحریر کرنی ہے. تو سب سے پہلے آپ تمیز باندھیں گے کس چیز کی, کہ آمد و رفت کے ذرائع کی کیا اہمیت ہے ان دو طبقوں کے لیے, کیونکہ یہ مہنگائی کا بوجھ برداشت, جو مہنگائی جس رفتار سے بڑھ رہی ہے وہ ریل گاڑی اور جہاز سے سفر کرنا ان کے لیے ممکن نہیں ہے. تو وہ زیادہ تر جو ہے وہ بسن, ویگن, نجی گاڑیوں کی طرف رخ کرتے ہیں جن کے کرائے وہ ادا بآسانی کر سکتے ہیں. اس کے بعد جب آپ متن پہ آئیں گے تو ان سارے چیزوں کو کھول کر بیان کریں گے کہ جو ذرائع موجود ہیں, اگر بس ہے, ویگن ہے, گاڑیاں چل رہی ہیں, تو یہ کس قسم کی ہیں, ان کی سہولتیں کیسی ہیں, کیا اس کی جو ڈرائیور ہیں وہ تربیت یافتہ ہیں, کسی حادثے کا شکار تو نہیں ہو جاتی, گنجائش سے زیادہ لوگ تو نہیں گاڑی اور ویگنوں میں بٹھا لیتے ہیں, کیا وہ کرائے جو ہیں وہ زیادہ تو نہیں وصول کر رہی ہیں, کس طریقے سے وہ کس طریقے سے ان کا ٹکٹ کا حصول ممکن ہے یا نہیں. یہ ساری چیزوں کو آپ مد نظر رکھتے ہوئے اس پوری ٹرانسپورٹ کو, اس پورے ذریعے آمد و رفت کو, اس کے بارے میں تحریر کریں گے. یا تو آپ تنقید کریں گے یا پھر آپ کہیں گے کہ واقعی حکومت نے بہت اچھا انتظام کر رکھا ہے جس کے لیے یہ ایک بہت ہی اچھی عوامی سہولت ہے, جس کی وجہ سے لوگوں کو بہت بآسانی سفر کرنے میں سہولت ہوتی ہے, اور ٹرینوں اور جہازوں کے ٹکٹ سے انسان مہنگے ٹکٹ سے بچ جاتا ہے اور اپنے وقت زیادہ صرف ہوتا ہے, لیکن انسان کی جیب پر یہ بھاری نہیں پڑتا. تو یہ دونوں نقطہ نظر کو, تصویر کے دو رخ ہیں. اب جس پر آپ تحریر کرنا چاہیں وہ آپ اس پر تقریر لکھیں گے. چونکہ آپ لیول 8 میں تو الفاظ کی حد کم کر دیتی ہوں, 120 الفاظ پر مبنی لکھیے گا. کوشش کیجیے گا کہ 30 سے 40 الفاظ کی تمہید لکھیے, 60 سے 70 الفاظ جو ہیں وہ آپ کے متن میں آ جائیں, اور 20 سے 25 کا آپ اختتام کر لیجیے گا. تو اس موضوع کو لکھنے سے پہلے تھوڑا سا آپ جو خاکہ ہے وہ تحریر کر لیجیے گا کہ کیا کیا نکات ایسے ہیں جو آپ اس میں تحریر کر سکتے ہیں. تو
تو اس طرح آپ کو بہت آسانی اور سہولت ہو جائے گی بیٹا. چلیں پھر انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے جلد ملاقات ہوتی ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. ساتھ میں یہ جو ہوم ورک ہے اس کو پورا مکمل کریں گے, سوال جو ہے لکھیں گے, اور اس کے بعد جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے اسی طریقے سے آپ نے اس کو ترتیب دینا ہے. ٹھیک ہے نا؟ اللہ حافظ.